जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आज का शुक्राना शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। गुरु जी आपके चरणों में अनंत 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 कोटि नमन गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना है गुरु जी। अनंत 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 कोटि नमन है गुरु जी। महाराज अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर देना गुरु जी। श्री माता जी और सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। ये शुक्राना सत्संग कल का ही है गुरु जी। कल आपने पूजा करवाए और जब मैं शिवलिंग उठाई संगत जी की, शिवलिंग पे से बेल उठाई तो उसमें ओम बना था संगत जी। ओम कैसा बना था? अष्टगंध और जो पंचामृत मैंने चढ़ाई थी उससे ओम बना था संगत जी। कल परसों मैंने बताई थी ओम भी बना था और यू शेप में तिलक भी बना था। कल ओम बना था संगत जी। वो कृष्ण भगवान को जब स्नान कराने के लिए उठाई संगत जी तो उसमें भी जो मैं पाउडर अष्टगंध चढ़ाती हूँ तो उससे भी ओम बना हुआ था कृष्ण भगवान की मूर्ति में। तो शुक्राना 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 गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना संगत जी। और जब भगवान को कपड़े जब फिर मैं स्नान करने के लिए भगवान के बस से निकाल रही थी तो फिर उससे 7 बन गया वहाँ पर। तो 7 नंबर की भी ब्लेसिंग्स दी गुरु जी महाराज ने। उसका शुक्राना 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 गुरु जी। अनंत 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 कोटि नमन गुरु जी। बार बार शुक्राना है इतनी सारी ब्लेसिंग्स देने के लिए। और जब कल फिर मैं पूजा हो गई उसके बाद में फिर खाना वाना बनाई। खाना बनाने के बाद में आटा रोटी डालने के बाद में मैंने हाथ धोई और ओटे पे जो आटा रहता है वो पोछी और पोछ के मुड़ के देखती हूँ तो वो पोछने के बाद भी वहाँ 7 बना संगत जी ओटे पे आटे के वो पानी से स्पष्ट 7। शुक्राना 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 गुरु जी। अनंत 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 कोटि नमन है आपको। बार बार शुक्राना है शुक्राना है। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना गुरु जी। और संगत जी कल तो ऐसे ही हुआ गुरु जी। दिन भर यही मेरे साथ ऐसे ही होते रहा। तो जब मैंने खाना खाने बैठी शाम के टाइम और वहाँ पहले तो शिवलिंग बनाई। शाम का है ये, सुबह का विसर्जन होने के बाद में दिया बत्ती के बाद में 6:30-7 बजे तो शिवलिंग बना के रखी। तभी जो ओम बनने लगा संगत जी मिट्टी से ही। जैसे अपन पेन से बनाते ना, खाली मिट्टी पे बनाएंगे पेन से या कोई लकड़ी से बारीक, वैसा ओम बन गया संगत जी। फिर मैंने उसको और अच्छे से बनाई तब भी फिर भी ओम बना संगत जी। और उसके बाद में फिर पूजा हो गई। सब कुछ होने के बाद में फिर शाम में मैंने पूजा वूजा हो गया, सब निवेद्य लगा दी। उसके बाद खाना खाने बैठी। खाना खाने के बाद में संगत जी मेरी थाली में खाना खाते खाते मैं नीचे देख रही हूँ तो उसमें ओम बना, साथ में 7 बना फिर से। शुक्राना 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 गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना, बार बार शुक्राना। और जो दाल ली, दाल की कटोरा जो था, जो बाउल था दाल का, उसमें भी 2 बना संगत जी। उसमें भी ओम बना। शुक्राना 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 गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना है गुरु जी। कल तो ब्लेसिंग्स दे रहे थे। मैं दाल निकाली, खाली दाल का कटोरा था संगत जी। दाल के पानी से उसमें ओम बना, 2 बना और 2 ऐसा बना था कि उसमें 7 भी बना था। शुक्राना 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 गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना गुरु जी महाराज। आपका कितना शुक्राना करूँ। हर जगह आप बता रहे हैं। मेरी थाली में खाना खा रही हूँ, उंगलियों से जो दाल चावल का जो पानी रहता है उसमें ओम बना संगत जी। बार बार शुक्राना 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 गुरु जी। और शाम के टाइम में जब मैं अंदर के बेडरूम में गई 5:30-6 बजे, थोड़ा सा वहाँ में कुंडियों का पैर का पानी मेरे आ गया था तो मैं पोंछने गई थी। तो वहाँ पर एक छोटी सी ब्लैक ग्रे कलर की, ग्रे और ब्राउनिश ग्रे टाइप का कुछ कलर था, मुझे समझ में नहीं आ रहा वो कलर। छोटी सी तितली नहीं थी, वो फुद्दी टाइप क्या रहती है वो, एकदम छोटी सी, वो बैठी थी अंदर आई के बैठी थी देहरी पे। और मैं चली गई तो उड़ के बालकनी के जो साइड की दीवार रहती टाइल्स नीचे वाले, तो उस पर बैठ गई बॉर्डर पे। बहुत देर तक बैठी रही संगत जी वो, 1-1.5 घंटे तक।
اور پھر رات کو جب میں سوتے سمے گئی، سونے سے پہلے دیکھ لیتی ہوں، ایک بار دروازہ کھول کے تو دیوار پہ ہی بیٹھی تھی سنگت جی، تو اس کا شکرانہ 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 گرو جی مہاراج نے کل میرے کو بلیسنگس دیے کہ تیرے ہی اپنے لوگ مان نہیں رہے ہیں، کبھی کسی کو پکڑ کے کبھی کسی سے کچھ بھی کر کے ٹونا ٹوٹکا چالو ہے ان کا، پر تو چنتا مت کر، شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے، ہے کرنا کی ساگر، ہے دیا کی ساگر، بس اپنی کرپا ایسی بنائی رکھنا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، دو کبوتروں کے روپ میں درشن دیے گرو جی مہاراج نے، شکرانہ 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 گرو جی۔ اور کبوتر بھی آیا دن بھر سنگت جی، ان کو کبوتر بھی کے بھی درشن تو دیتے ہی ہیں روز، اور تتلی کی بٹر فلائی کے بھی درشن روز دیتے ہیں گرو جی، کل تو لیکن بہت زیادہ دیے، میں کھڑی تو میری پاس سے آ کے مطلب میرے سائڈ جو ہے بالکنی کے اس کے اوپر بیٹھے، 2-3 بار بٹر فلائی دیکھی، ایک گرین اور بلیک کلر کی، ایک براؤن کلر کی، پھر یلو کلر کی روز گھومتی ہی رہتی ہے دن بھر، شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ ہے، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے، جتنا شکرانہ کرو اتنا کم ہے گرو جی، آپ کے چرنوں میں بس ایسے رہوں۔ پر کل گرو جی سے تھوڑی سی ناراض ہو، گرو جی نے کل میرے کو ڈانٹا، کسی نے فرینڈ سے بات کر رہی تھی تو گرو جی بولتے تیرے کو، اور ان کو شیئر بھی کر رہی تھی، تو تیرے کو شیئر نہیں کرنا ہے، میں تیرے کو ایسا بناؤں گی تو تاکہ تیرے کو لوگ فالو کرے، تیرے کو فالوور نہیں بننا ہے، تیرے کو لوگ فالو کرے، تو شکرانہ شکرانہ گرو جی، میسج اور بلیسنگ دینے کے لیے شکرانہ شکرانہ شکرانہ، پتہ نہیں گرو جی کہاں لے کے جانے والے ہیں، بس گرو جی بولتے ہیں تیرے کرم اچھے کر، نہیں تو میں تجھے چھوڑ دوں گا۔ تو میں بہت ناراض ہو گئی تھی سنگت جی، بہت پریشان، بہت بے چین ہو گیا، اگر گرو جی چلے گئے تو پھر میں کہاں جاؤں گی، میرے پاس تو پھر تو کوئی آستھا ہی نہیں بچے گی، نہ بھگوان رہیں گے میرے پاس، نہ کچھ رہے گا، نہ کوئی سے بھی بھگوان نہیں، کیونکہ سبھی بھگوان تو گرو جی مہاراج میں وراجمان ہے، تو پھر کیا بچے گا اپنے پاس میں، بہت پریشان ہو گئی تھی سنگت جی۔ تو گرو جی کا بولنا یہی ہے کہ اپنے کرم سدھار، چگلی نہیں کر، چگلی تو میں کرتی نہیں سنگت جی، کوئی بھی بولتا ہے نا وہ تو میں بولتی نہیں، اپنے دکھڑے مت رو، تم بھگوان کو بولو، بھگوان کو بولو، گرو جی کو بولو، ایسی بولتی سنگت جی، بالکل نہیں سنتی میں کسی کا، آج کل تو میں چگلی بھی نہیں کرتی ہوں، پر پھر بھی کہیں نہ کہیں کچھ ہو ہی جاتا ہے، اس کے لیے क्षमा چاہتی ہوں گرو جی مہاراج، اور کل آپ نے ڈانٹے تو ہم الرٹ ہو جاتے ہیں نا، اس کا شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ ہے، جب بھی میں گروں تو اسے میں تھام لینا، اسی کے لیے بٹر فلائی پہ بالکنی میں جا رہی تھی نا، تو بار بار میرے پاس بٹر فلائی بھی آ رہی تھی، آس پاس سے نکل رہی تھی، 5-6 بٹر فلائی دکھی سنگت جی، اور پھر شام میں گرو جی کا میسج آتا ہے، میں تیرے کو کبھی نہیں چھوڑنے والا، میں تیرے انگ سنگ ہوں، ہر چھن ہر پل ہر سمے میں تیرے کام کروں گا، یہ بچوں کی رکشا کروں گا، کیوں چنتا کر رہی ہے، کیوں پریشان ہو رہی ہے، کیوں دکھی ہو رہی ہے، شکرانہ گرو جی، شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ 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 گرو جی، بار بار شکرانہ ہے، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے گرو جی، ہر لمحے کا شکرانہ ہے، جتنا شکرانہ کرو اتنا کم ہے گرو جی، دیکھو آج کوئی بھی چڑیا نہیں ادھر اتنی زیادہ نیچے آئی ہوئی، شکرانہ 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 گرو جی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے، میری کرونا ندھی، ہے دیا کے ساگر، بس اپنی کرپا ایسی بنائے رکھنا گرو جی مہاراج، جانے انجانے میں جب بھی غلطی ہو تو مجھے گرنے مت دینا، ڈانٹ دینا چلے گا، کیونکہ ایک پتا نہیں ڈانٹے گا، ایک گرو نہیں ڈانٹے گا تو پھر کون ڈانٹے گا، اور ہم کیسے بھی راستے پہ چلتے جاتے ہیں، اوبڑ کھابڑ راستے پہ، ہمیں تھوڑی سمجھ میں آتا ہے سنسارک دنیا میں، لیکن گرو جی مہاراج ہیں کہ ہمیں پورا موکش اور پورے کرم یہیں کٹوانا چاہتے ہیں سنگت جی، کتنی بڑی چیز ہے لیکن ہم کتنے ہلکے میں لیتے ہیں، ہم کو نہیں معلوم، شکرانہ گرو جی، شکرانہ، آپ نے میرا ہاتھ تھاما، اس کا شکرانہ سنگت جی، ایک بات یہ بھی کہوں گی، آج یہ موقع ملا ہے ہمیں شکرانہ ستسنگ سننے کا، ستسنگ کرنے کا، یہ موقع دوبارہ ملے نہ ملے ہمیں نہیں معلوم، ہم نے پتہ نہیں کون سے اچھے جنم کرے تھے جو اس جنم میں ہم کو گرو جی مہاراج ملے، ہمارے پورے کرم کاٹ کے ہمیں صحیح راستے پہ چلا رہے ہیں، اس کا شکرانہ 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 گرو جی، میں یہی بولوں گی بار بار کہ ہمیں اپنی اہمیت سمجھنا چاہیے کہ ہم کون سے راستے پہ چل رہے ہیں، اور ہمیں یہ موقع ملا ہے دوبارہ، ہم پتہ نہیں اتنے اچھے کرم کر بھی پائیں یا نہیں کر پائیں جو ہمیں گرو جی کا سنگ ملے،
تو اس لیے اپنے سمے کی قیمت کو، اپنے آپ کو بہت قیمتی سمجھو کہ ہمیں ایک بھی منٹ گنوانا نہیں ہے. ستسنگ سننا ہے اور ستسنگ سنانے کی سیوا جو دی ہے گرو جی مہاراج نے، اس کو بالکل ایمانداری سے نبھانا ہے. سنگت جی آپ وشواس کرو بہت اچھے دن آنے والے ہیں، کیونکہ ہم سنگت پریوار کے بچے ہیں، ہم گرو جی مہاراج کی بیٹیاں ہیں، گرو جی مہاراج کی سنگت ہے. سبھی بھائیوں سے بھی میں یہ بولنا چاہوں گی کہ جو بھی آپ کا شکرانہ ستسنگ ہوتا ہے گرو جی کے چرنوں میں ڈالو، بولیے. بہت بڑی سیوا گرو جی ہم سے کروا کے لے رہے ہیں، اور وہ یہ سیوا نہیں ہے، یہ تو ہمارے کرم کاٹنے کے لیے گرو جی مہاراج نے اتنی بڑی سیوا رکھی جس کو ہم ہلکے میں لے رہے ہیں. کیونکہ یہ کرنا بہت کٹھن کام نہیں ہے، بہت آسان ہے، اور اتنا آسان بھی ہم نہیں کر سکتے. ہمیں تو صرف بات کرنا ہے، بتانا ہے جو ہو رہا ہے، اور کچھ بھی نہیں. سنگت جی اس میں کیا ایفرٹ لگتے ہیں؟ کوئی ایفرٹ نہیں لگتے. تو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ گرو جی کا شکرانہ ستسنگ سنیں اور زیادہ سے زیادہ شکرانہ کریں. ہر دن ہر چھن ہر پل کا شکرانہ کریں، بار بار شکرانہ کرے گرو جی کا. جتنا شکرانہ کرے اتنا کم ہے گرو جی. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار شکرانہ ہے گرو جی. کیونکہ ایک ستسنگ سنوائے سنگت جی گرو جی نے، اس میں وشوامتر پرتھوی جب ڈوبنے کو آ گئی تھی تو ناگ دیوتا رہتے ہیں اس میں، وشوامتر اور سبھی دیوی دیوتا جتنے تھے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیسے کریں اس پرتھوی کو ڈوبنے سے کیسے بچائیں. تو سبھی نے بولے کہ میں اپنا تپ دیتا ہوں، میں اپنا پنیہ دیتا ہوں. پھر وشوامتر نے بھی بولے کہ میں اپنا تپ دیتا ہوں اتنے برسوں کا. تو تب بھی پرتھوی ناگ دیوتا مطلب پرتھوی ڈوبنے لگی. پھر وششٹھ جی آتے ہیں اور وہ بولتے ہیں کہ نہیں میں سنگھ کا ستسنگ دیتا ہوں. تو وہ پرتھوی ڈولنے سے رک گئی سنگت جی. شیش ناگ جو تھے وہ ڈوبے نہیں اور رک گئے. تو گرو جی مہاراج نے میرے کو یہ احساس دلایا کہ سنگ اور ستسنگ میں ساموہک ستسنگ جو اپن لوگ کر رہے ہیں، سنگ ستسنگ کا مہتو کتنا بڑا ہے، تپ سے بھی بڑا ہے. تو اس کو آپ لوگ بہت ہلکے میں نہ لیجیے. یہ بہت بڑا کاریہ ہے جو گرو جی کر رہے ہیں. اتنے ہلکے پرماتما کے کام ایسے ہی ہیں، وہ بتاتے نہیں ہیں لیکن اس کی اہمیت کچھ لوگوں کو ہی سمجھتی ہے. ہم بہت ہلکے میں لے رہے ہیں اس کو. نہیں سنگت جی یہ بہت مہتو کا کام ہے. گرو جی کا شکرانہ ستسنگ سننا اور گرو جی کا شکرانہ ستسنگ کرنا، یہ اتنی بڑی لیلا ہے جس کا مہتو ہمیں ابھی نہیں پتہ چل رہا ہے. اپنا سمے نہ گوائیں، پتہ نہیں یہ موقع دوبارہ ملے نہ ملے. بہت سے لوگ ہیں سن نہیں پاتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں کر نہیں پاتے ہیں. ہمیں یہ موقع ملا ہے تو اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے، کیونکہ یہی پنیہ ہمارے کہاں ہم کو گرو جی لے کے جائیں گے. کون کون سے کرم کٹیں گے ہمارے شکرانہ ستسنگ کرنے سے. ہمارے کرم کٹتے ہیں، ہر چھن ہر پل گرو جی ہمارے ساتھ ہیں. اتنی سی تو سیوا بخشی ہے گرو جی مہاراج نے، اس کا شکرانہ کریے گرو جی کا. بار بار ہر ایک لمحے کا شکرانہ ہے گرو جی. ہر چھن ہر پل کا شکرانہ ہے. ہر ایک خوشی کا شکرانہ ہے، ہر ایک دکھ کا شکرانہ ہے. ہر اس بات کا شکرانہ ہے جب میں دکھ میں تھی اور میرا ہاتھ تھامے، میرے راہ پکڑنے ہاتھ میرا تھام کے اور آپ چلانے کی کوشش کریں میرے کو اس پتھ پہ، اس کا شکرانہ ہے. اس چھن کا شکرانہ ہے جب آپ نیلیشی ماتا جی، اس چھن کا بار بار شکرانہ کرتی ہوں. جس چھن آپ مجھے لینے آئی تھی اس کا شکرانہ کرتی ہوں. میرا ہاتھ تھاما، مجھے پتہ چلا اس بات کے لیے، اس کا شکرانہ کرتی ہوں. ہر ایک چھن ہر ایک پل ہر ایک لمحے کا ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گرو جی. جتنا بولوں اتنا کم ہے گرو جی. ہم کیا آپ کی بڑیائی کریں گرو جی. لیکن یہ تو بہت چھوٹا سا شبد آپ نے ہمیں بتایا ہے کہ شکرانہ کیا ہے. شکرانہ شنکر بھگوان کا، کرشن بھگوان کا، رام بھگوان کا اور گرو نانک جی کا. ایسا ہے شکرانے کا ارتھ. تو شکرانہ ہے گرو جی. شکرانہ شکرانہ شکرانہ. ایک شبد بولنے سے سبھی دیوی دیوتاؤں کا شکرانہ ہو جاتا ہے. ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ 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 گرو جی. ہر لمحے ہر پل کا شکرانہ ہے گرو جی. بس اب ڈویل نہیں کر پا رہی ہوں، اس کی بھی क्षमा چاہتی ہوں گرو جی. ضرور کروں گی. کل آپ نے میرے کو ہلدی اور کالی مرچ اور شہد سسٹ کے لیے پینے کے لیے بولا ہے، تو وہ کل رات کو لی، آج صبح پی لوں گی. اور کل کریلا، پودینہ اور کڑوی نیم کا پیسٹ بھی آپ نے پیروں میں لگوایا.
2-3 दिन लगाना है तो वो भी करूँगी संगत जी। गुरु जी ऐसी छोटे छोटे उपाय बता के हमारी कितनी सारी बीमारियों को काट रहे हैं, उसका शुक्राना गुरु जी, शुक्राना। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का शुक्राना, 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 शुक्राना। मेरे करुणा निधि, मेरे दया के सागर, आप ना होते तो मैं ना होती, ये दुनिया ना होती, ये समा ना होता। शुक्राना गुरु जी, शुक्राना। कितना शुक्राना करूँ मेरे मालिक। हे करुणा निधि, हे दया के सागर, आपका बार बार शुक्राना है मेरे प्रभु। हर क्षण, हर पल, हर लम्हे का बार बार शुक्राना है, शुक्राना है। अगर कुछ भी उससे भूल चूक गलती हो जाए तो सभी संगत जी, गुरु जी मुझे क्षमा कर दीजिए। अब मैं यहीं पर अपना शुक्राना सत्संग विराम देती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, धन्य गुरु जी, बाबा गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। संगत जी, गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम और आप सारी संगत को जय गुरु जी। संगत जी, आज मैं आप लोगों के सामने एक आंटी जी का शुक्राना सत्संग बोलने जा रही हूँ, जो आंटी जी ने मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से रिकॉर्ड करके भेजा है। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए सुनते हैं आंटी जी का शुक्राना सत्संग। उससे पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, आंटी जी लिखती हैं, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। मैं कानपुर से गुरुजी का शुक्राना सत्संग शेयर कर रही हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी कहते हैं, शुक्रवार का शुक्राना सत्संग शेयर कर दे। आज मैंने बहुत बड़ा कष्ट दोनों का काट दिया है, तुम उसको नहीं सहन कर पाती। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। आप कितना अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं गुरुजी। सारे कष्ट खुद लेते हैं और बच्चों को ज़रा भी कष्ट नहीं आने देते और पता भी नहीं चलने देते। आपका बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। हे मेरे परम पिता परमेश्वर, आपका बहुत बहुत शुक्राना। जितना भी शुक्राना किया जाए गुरुजी उतना ही कम है। गुरुजी, आप अपने बच्चों के हर पल अंग संग रहते हैं, उनको ज़रा भी कष्ट हो तो आप अपने होने नहीं देते। गुरुजी 90% तो आप अपने ऊपर ही ले लेते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत शुक्राना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी ने कहा, शुक्रवार का शुक्राना ट्रिपल ब्लेसिंग देने आया हूँ, शुक्राना कर दे। आज माँ, बापूजी और मैं ट्रिपल देने आए हैं तुझे ब्लेसिंग। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। श्री माता श्री का बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। श्री पिता श्री का बहुत बहुत शुक्राना, हर पल शुक्राना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी, आप हैं तो सारी संगत के ऊपर हमेशा दया का, कृपा का हाथ बना हुआ है। आप अपना हर पल बच्चों के ऊपर कृपा का हाथ बना के रखते हैं, किसी को कष्ट नहीं लेने देते। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, हर पल शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, गुरु संगा जी। गुरुजी की महिमा बहुत अपरंपार है, उनका तो कोई बखान नहीं कर सकता। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, हर पल शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी, मेरे बच्चों की और मेरे पति अंकल की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्राना, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरु संगत जी, अगर लिखने में कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। गुरु संगत जी, मुझे माफ़ कर दीजिएगा। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। मैं यहीं पे सत्संग को विराम देती हूँ और अगले सत्संग की तैयारी करती हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, हर पल शुक्राना गुरुजी। गुरुजी कहते हैं, शुक्राना सत्संग कर और मैंने लोगों का कष्ट काटा है, मेरा मीठा मुंह करवा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपका लख लख शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना गुरुजी। है मेरे प्रभु, मेरे ईश्वर, आप सब पर अपनी दया की, कृपा की दृष्टि बनाए रखना। गुरुजी, संगत परिवार के ऊपर भी दया की, कृपा की दृष्टि बनाए रखना। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जो ये सत्संग शेयर कर रहे हैं उन पर भी अपनी दया का हाथ बनाए रखना। गुरुजी बहुत बहुत ब्लेसिंग दे और सबको हेल्थ ब्लेस करें। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरु संगत जी, मेरे सत्संग शेयर कर दीजिएगा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। अगर बोलने में कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। गुरु संगत जी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, ये था आंटी जी का शुक्राना सत्संग। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा।
अगर आपको अच्छा लगे और अगर आप अपना कोई भी सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप अपना सत्संग शेयर कर सकते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।